گناہگاروں کو ہاتف سے نوید خوش مآلی ہے، گناہگاروں کو ہاتف سے نوید خوش مآلی ہے۔ آواز جیسے ٹیلی فون جو ہوتا ہے نا، عربی میں کہتے ہیں نا ہاتف المتحرک، جیسے ہم فون کرتے ہیں تو کبھی وہ ہوتا نہیں ہے لائن پہ، تو کہتے الہاتف المتحرک الذي تغلقته مغلق کہتے ہیں نا، تو ہاتف غیبی آواز، فون کے اندر آواز آتی ہے لیکن نظر نہیں آتی، تو ہاتف کہتے ہیں غیبی آواز۔ گناہگار ہیں تو کیا ہے حضور کے ہیں نا، اللہ ہمیں اچھے عمل کی توفیق دے، ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم لوگ اس گناہ پر ڈٹے رہے، نہ نہ، اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت بھی دیتے، پروردگار ہمیں گناہوں سے بچا لے، اچھے عمل کی توفیق دے، لیکن ایک بات یہ ہے کہ ہم گناہگار ضرور ہیں لیکن حضور کے ہیں، وفادار ہیں، غلام ہیں، نام لیوا ہیں، حضور کو مالک کو مختار ماننے والے ہیں، اللہ کا محبوب ماننے والے ہیں، تو حضور کے وفادار ہیں، کیا ہیں؟ تو اگر ہم حضور کے ہیں نا، اگر ہم حضور کے ہیں تو سنو، گناہگاروں کو ہاتف سے نوید خوش مآلی ہے، گناہگاروں کو ہاتف سے نوید خوش مآلی ہے، خوش مآلی کیا مطلب؟ اچھا انجام اچھا، ہمارا انجام انشاءاللہ۔ گناہگاروں کو غاطف سے نبی دے خوش مآلی گئے، مبارک ہو شفاعت کے لیے احمد سوالی گئے، مبارک ہو شفاعت کے لیے احمد سوالی گئے، خوش مآلی گئے، مبارک ہو شفاعت کے لیے احمد سوالی ہے، مبارک ہو شفاعت کے لیے احمد سوالی ہے، شفاعت کے لیے احمد سوالی ہے۔ اور وہ ایسے آقا ہیں، روایت میں پڑھا کہ اللہ تعالیٰ کے محبوب سجدے میں جائیں گے، رب تعالیٰ کہے گا کہ اے محبوب شفاعت کیجئے قبول ہوگی، ہیں جی، دعا کیجئے قبول ہوگی، شفاعت کیجئے قبول ہوگی، اور میرے آقا شفاعت فرمائیں گے اور جنت میں لوگ جائیں گے، پھر دیکھیں گے ابھی بھی کچھ ہیں اندر، تو حضور سجدے میں جائیں گے، روئیں گے، اللہ محبوب جاؤ جس کے دل میں ایک مثقال کے برابر بھی اگر ایمان ہے نا، اس کو بھی لے جاؤ جنت، ہائے ہائے، وہ بھی ہو جائے گا، پھر بھی دیکھیں ابھی باقی ہیں، پھر حضور روئیں گے، سجدہ کریں گے، اللہ فرمائے گا محبوب جس کے دل میں غالباً آدھا مثقال، میرے اب ذہن سے نکل گیا، غالباً یہ آدھا مثقال، جس کے دل میں آدھا مثقال بھی ہے نا، محبوب اس کو بھی لے جائیں، وہ بھی ہو جائیں گے، پھر دیکھیں گے ابھی بچے ہوئے، ابھی جہنم میں، پھر حضور ہوئیں گے، سجدہ فرمائیں گے، اللہ فرمائے گا محبوب جس کے دل میں ادنا ذرہ برابر اگر ایمان ہے نا، اس کو بھی لے جاؤ جنت میں، یہاں تک کہ ہر کلمہ کو جہنم سے نکل جائے گا اور جنت میں داخل ہو جائے گا۔ وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، پسند قریب ہم آپ کو اتنا عطا کریں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے۔ اللہ کے محبوب فرماتے ہیں میں اس وقت راضی نہیں ہوں گا، اس وقت تک راضی ہی نہیں ہوں گا جب تک کہ ایک ایک امتی میرا جنت میں نہ چلا جائے۔ ایسے آقا ہیں، گناہگاروں کو غافل
عاطف سے نبی دے خوش معانی گئے مبارک ہو شفاعت کے لیے احمد سوالی گئے مبارک ہو شفاعت کے لیے احمد سوالی گئے تیرا قد مبارک گل پونے رحمت کی ڈالی ڈالی یہ ڈالی سے مراد کہنی ایک ہوتا ڈالنا ایک ہوتا ڈالنا بنیاد ڈالنا بنا ڈالنا ایک ہوتا ڈالی اسے ٹہنی ٹھیک ہے دونوں مصروں میں ڈالی استعمال ہوا صنعت تجنی سے کامل تیرا قد مبارک گل پونے رحمت کی ڈالی اسے بو کر تیرے رب نے بنا رحمت کی ڈالی ہے اسے بو کر تیرے رب نے بنا رحمت کی ڈالی ہے قضا حق ہے مگر اس شوق کا اللہ والی ہے یہاں بھی والی دو مرتبہ آئے گا ایک والی نگہبان اور ایک والی آپ سنیے گا انشاءاللہ ٹھیک ہے یہ شعر سنیے گا قضا حق ہے مگر اس شوق کا اللہ والی ہے جو ان کی راہ میں جائے وہ جان اللہ والی ہے جو ان کی راہ میں جائے وہ جان اللہ والی ہے جب فتح ہوا مکہ جب حضور مکہ فتح کر کے داخل ہو رہے ہیں مکے میں تو مکے والوں کے پتے پانی ہو چکے تھے کہ اب تو یہ بدلہ لیں گے اور چن چن کے بدلہ لیں گے حالت ان کی بہت زیادہ ناگفتہ بے تھی بہت ڈر رہے تھے جب محبوب داخل ہوئے مکے میں اونٹنی پر سوار ہیں تو کس انداز سے کہ سر اقدس جھکا ہوا بہت زیادہ جھکا ہوا گردن جھکی ہوئی ہے لیکن یہ جھکی ہوئی گردن کے اندر شان جلال ٹپک رہی ہے گردن جھکی ہوئی ہے لیکن یہ جھکی ہوئی گردن میں شان جلال ٹپک رہی ہے پتے پانی ہو رہے ہیں لیکن میرے محبوب نے سب کو عام معافی دے دی بدلا نہیں عام معافی سب کو عام معافی لیکن محبوب کی گردن جھکی ہوئی ہو نا تب بھی تمہاری شرم سے شان جلال حق ٹپکتی ہے تمہاری شرم سے شان جلال حق ٹپکتی ہے ہمیں گردن ہلا لے آسمان ذوالجلال ہے ہمیں گردن ہلا لے آسمان ذوالجلال ہے سگے خود کے گم ہونے پہ ڈھونڈے کہ کیا پایا مٹائی کہاں پھر جب یہ ہو کہ یہ کیا ملا کیا نہیں ملا کیا ملا کیا ملا تو پھر مٹا نہیں نا آلہ حضرت کہتے ہیں سوچ زہے خود گم کے گم ہونے پہ یہ ڈھونڈے کہ کیا پایا ارے جب تک کہ پانا ہے جبھی تک ہاتھ خالی ہے ارے جب تک کہ پانا ہے جبھی تک ہاتھ خالی ہے ارے جب تک کہ پانا ہے جبھی تک ہاتھ خالی ہے میں ایک محتاج بے مطلب گدا تیرے سگے در کا خود کو گراؤ تو باپ لے گی نا
جب تک یہ ہوں جب تک یہ میں, یہ زبان نہیں ہوتی نا, بات ہی بنے گی. جو اللہ کے لیے آج ہی اختیار کرتا ہے اس کو بلندی ملتی ہے. اعلیٰ حضرت نے جس کو اعلیٰ حضرت کہہ رہے ہیں, جنہیں اعلیٰ حضرت کہا جا رہا ہے, وہ خود کیا کہہ رہے ہیں, میں ایک محتاج بے وقت گدا تیرے سگے در کا تیری سرکار والا ہے, تیرا دربار جس کے بلبل ہیں. نعرہ تحقیق, آج اس نعرے کو ذرا بھرپور انداز میں, یہ خاص شعر چل رہا ہے اس لیے, ہاں ذرا لگاؤ, طاقت لگا دو اور اپنے بالکل جذبہ ایمانی کے ساتھ کہو, نعرہ تحقیق. یہ بات ہوئی نا, ابو بکر عمر عثمان و حیدر جس کے پل پل گئے, تیرا سروے صحیح اس گلگل خوبی کی ڈالی گئے, تیرا سروے صحیح اس گنب تیرا سروے صحیح اس گلگل خوبی کی ڈالی گئے, رضا اچھے رضا پیارے رضا مرشد رضا احمد رضا میرے رضا رضا, قسمت کی کھل جائے جو گیلا سے خطاب آئے. ہاں جی, 40,000 والا بونڈ لیا, دعا کرو لگ جائے, 7.5 کروڑ کا لگے گا. ہاں جی دعا کر دو نا, 7.5 کروڑ میں لگ جائے, وہ قسمت کھل جائے یار, وہ قسمت ایسے نہیں کھلتی, اینج نہیں کھلتی. ہاں جی یہ قسمت دا تالا جڑا ہے نا, اینج نہیں کھلتا. ہاں جی پوچھو اعلیٰ حضرت, اعلیٰ حضرت بتا رہے راستہ کہ قسمت کھولنی ہے. کون چاہتا ہے قسمت کھولنی ہے, چاہتا ہے نا, سنو اعلیٰ حضرت کہتے قسمت کیسے کھلتی ہے, سنو کہ رضا قسمت کی کھل جائے جو گیلا سے خطاب غوث پاک کے دربار سے خطاب آئے. کون سا خطاب؟ خطاب یہ چاہیے شیخ الحدیث, ہاں جی شیخ القرآن, فقیہ اعظم, مناظر اعظم, کروڑ پتی, ارب پتی, چنی چنا. سنو خطاب بھی کیسا چاہیے, خطاب آئے تو کیسا آئے. میں نے کہا جب تک گراؤ گے نہیں نا بات بنے گی نہیں. دنیا جسے اعلیٰ حضرت کہے, دنیا جسے مجدد دین و ملت کہے, دنیا جسے پروانہ شمع رسالت کہے, وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ رضا قسمت کی کھل جائے جو گیلا سے خطاب آئے, کہ تو ادنا کہ تو ادنا سگے درگاہ خدا میں معالی ہے, کہ تو ادنا سگے درگاہ خدا میں معالی ہے, رضا قسمت ہی کھل جائے جو گیلا سے خطاب آئے, کہ تو ادنا سگے درگاہ خدا میں معالی ہے. غوث پاک فرمائے کہ ہاں رضا تو ہمارے خدام معالی, جو ہمارے بلند مرتبہ خدام ہے نا, اے رضا جو ہمارے بلند مرتبہ خدام ہے نا, ہاں تو ان کے در کا ادنا کتا. یہ خطاب آ جائے تو کیا ہو جائے, رضا قسمت کی کھل جائے
جگیاں سے خطاب آئے کہ تو ادنا سگے درگاہ ہو دام معالی گئے کہ تو ادنا سگے درگاہ ہو دام معالی گئے ہے رضا تم ملول ہوتے ہو ملول گھونتے گو ہاں تمہارا ہے احمد نوری رضا قسمت ہی کھل جائے تو کینا سے خطاب آئے کہ تو ادنا سگے درگاہ ہو دام معالی مبارک ہو شفاعت کے لیے احمد سوالی شفاعت کے لیے احمد سوالی ہے مبارک ہو شفاعت کے لیے احمد سوالی